بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے. اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ, بے شک ہم نے اس قرآن کو شب قدر میں اتارا ہے. وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ, اور آپ کیا سمجھے ہیں کہ شب قدر کیا ہے؟ لیلۃ القدر خیر من الف شہر, شب قدر فضیلت و برکت اور اجر و ثواب میں ہزار مہینوں سے بہتر ہے. تنزل الملائکت والروح فیہا بإذن ربهم من کل امر, اس رات میں فرشتے اور روح الامین جبرائیل اپنے رب کے حکم سے خیر و برکت کے ہر امر کے ساتھ اترتے ہیں. سلام ہی حتی مطمع الفجر, یہ رات طلوع فجر تک سراسر سلامتی ہے. شب قدر کی دعا. اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور يا غفور يا غفور. اے اللہ, بلا شبہ تو معاف کرنے والا ہے, معاف کرنے کو پسند کرتا ہے, لہذا تو مجھے معاف فرما دے. اے بخشنے والے, اے بخشنے والے, اے بخشنے والے. Hey there, subscribe to my channel and also press this bell icon so you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone. Thank you.